السلام علیکم. اپنے ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی یہ جو ویڈیو ہے یہ اس لیے اسپیشل ویڈیو ہے کہ ایک بھائی نے ہماری مدد کی تو ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں. جب بھی ہم پہ کوئی برا وقت آتا ہے تو وہ ہماری مدد کرتے ہیں, تو میں ان کے لیے بہت زیادہ دعائیں کرتا ہوں اور جن کے ذریعے سے وہ یہ کام کرتے ہیں ان کے لیے بھی میں بہت دعائیں کرتا ہوں. تو یہ آج کی جو ویڈیو میں نے بنائی ہے یہ صرف ان کے لیے دعا کے لیے بنائی ہے کہ انہوں نے ہماری بہت مدد کی ہے. تو مجھے ناظرین, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں بہت غریب اور کمزور آدمی ہوں, تو آپ بھی ہماری مدد کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. تو ایک دفعہ پھر میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ انہوں نے ہماری مدد کی, اور انشاءاللہ آئندہ بھی ان کے لیے دعا کرتا رہوں گا. تو انہوں نے جو مدد کی تھی اس سے جو کوئی سامان آتا تھا دکان کے لیے, تو وہ ہم میں آج وہ سامان لے کے آیا ہوں, تو آپ کو دکھاتے ہیں کہ وہ کیا کیا ہے. تو معزز ناظرین, یہ وہ سامان ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کرانہ کی بھی جو آئٹمیں ہیں, یہ کپڑوں والا صابن, برتنوں والا, یہ چائے, اور اس کے علاوہ شیمپو, سرف, پتیاں, یعنی کہ جو بھی سامان آیا تھا ہم لے سکتے تھے وہ ہم نے لیا ہے. ادھر یہ دکھا سک دیکھ سکتے ہیں یہ سارا سامان پڑا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس نے بھی مدد کی ہے, ہم جتنا بھی سامان آ سکتا تھا, کیونکہ میری روزی کا یہی ذریعہ ہے. تو جیسا کہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ میں بہت غریب اور کمزور ہوں, تو میرا یہی روزگار ہے. تو انہوں نے مدد کی تو ہم نے یہ سامان لیا. تو انشاءاللہ آپ بھی ہماری مدد کریں, ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت دعائیں کریں گے. تو آپ نے دیکھا کہ ایک بھائی نے ہماری جو مدد کی, ہم نے اس کا سامان لیا دکان کا, اور اب میں اسے سیل کروں گا اور انشاءاللہ اللہ پاک روزی دے گا. تو اسی طرح جو بھائی بھی ہماری مدد کرے گا ہم اس دکان میں سامان ڈالیں گے اور آپ کو دعائیں دیں گے, تو آپ بھی ہماری مدد کریں. تو اسی طرح آخر میں ایک دفعہ پھر میں اس بھائی کا خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو ہماری مدد کرتے رہتے ہیں. تو مزے ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ, جو آپ کو پسند آیا ہوگا. اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.